أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد الأولين والآخرين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ایک اور بلند برادران عزیز، سورہ مبارک مائدہ کی آٹھویں آیت ہمارا سرنامہ سخن ہے، اور اس آیت کی روشنی میں عنوان بحث، موضوع گفتگو عدل اجتماعی کے تقاضے اور اسلام. پہلی محرم سے مسلسل عرض کر رہا ہوں کہ عدل کی اہمیت اسلام میں کتنی ہے. اگر کوئی پوچھے کہ عدل کی اہمیت اسلام میں کتنی ہے، تو کم از کم کل کی تقریر کے بعد آپ یہ جواب دے سکتے ہیں کہ عدل کی اہمیت اسلام میں اتنی ہی ہے جتنی فطرت میں ہے. اسلام دین فطرت ہے. جو چیز فطرت میں ہے وہ اسلام میں ہے، جو چیز اسلام میں ہے وہ فطرت میں. تمہید بحث اور مقدماتی مطالب کے طور پر یہ بحث چل پڑی تھی کہ ہم عدل و انصاف، حق و فرض، حسن و خیر، ان اصطلاحوں کی صحیح تعریفیں حاصل کہاں سے کریں. پس منظر علمی اعتبار سے یہ تھا اس سوال کا کہ وہ چاہے اسلام ہو اور چاہے غیر اسلامی نظام ہو، دنیا بھر کے ممالک میں جو نظم معاشرے انسانی کے لیے قوانین بنائے گئے ہیں، ان میں جو قوانین ہیں، جو احکام ہیں، جو لاز ہیں، جو بائی لاز ہیں، وہ سب کسی نہ کسی بنیاد پر مبنی ہوتے ہیں. اور وہ بنیاد بھی بے اساس نہیں ہونی چاہیے، وہ بنیاد کسی سرچشمے سے، کسی منبع سے وابستہ ہونی چاہیے. جس طرح ایک اچھی عمارت اچھی بنیاد پہ کھڑی ہوتی ہے، اور وہ اچھی بنیاد بھی اچھی اور استوار زمین پر ہوتی ہے. کل تک کی گفتگو میں یہاں تک، اب اس بات پر مزید شک و شبہ کی گنجائش تو نہیں رہ گئی ہوگی آپ کے ذہنوں میں کہ سرچشمہ
ہمارا سرچشمہ سرچشمہ وحی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ سرچشمہ فطرت بھی ہے. فطرت اور وحی, فطرت اور وحی میں رشتہ بہت واضح ہے. وحی الہی الفاظ الہی ہیں, یہ کائنات فطرت افعال الہی ہیں, یہ فعل الہی ہیں. اللہ نے جو کچھ کر دکھایا وہ یہ کائنات ہے, جو کچھ کہہ سنایا وہ قرآن ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو سنایا, جو کہا وہ قرآن ہے, وہ کتاب ہے. جو کر کے دکھایا وہ یہ کائنات ہے. یہ ہم جیسے کمزور انسانوں میں تو ممکن ہے کہ قول کچھ ہو فعل کچھ ہو, مگر وہ رب کریم و رب رحیم و رب رؤوف و رب عادل, وہ رب عالم و خالق عالم و قادر, وہاں یہ ممکن نہیں ہے کہ فعل کچھ ہو قول کچھ ہو. جو کچھ اس نے فرمایا وہ اس کائنات سے اس کا ثبوت و اس بات ممکن ہے, اور جو کچھ اس نے کیا ہے اس کی تائید و تشریح و توضیح و اس بات اس کے اقوال سے ممکن ہے. اس لیے ہمارے پاس سرچشمہ وحی الہی ہے, سیرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. سیرت معصومین ہے اور اس کے ساتھ عقل و فطرت. عقل, اسی لیے ہمارے یہاں مصادر احکام میں ایک اہم مصدر عقل ہے. جب ہم حکم ثابت کرتے ہیں, کوئی شرعی فرعی حکم ثابت کرتے ہیں, ایک مجتہد کن چیزوں سے سہارا لیتا ہے؟ کتاب, سنت, عقل, اور ایک لفظ اور ہے اجماع. یہ اجماع کا ہمارے ہاں جو اجماع کی تفسیر ہے وہ یہ کہ یہ اجماع بھی راجع ہوتا ہے سنت کی طرف. اگر یہ اجماع سنت معصوم سے مستند نہ ہو تو اس کی کوئی حیثیت نہیں. اجماع وہی مستند ہے جس اجماع میں معصوم شامل ہو. معصوم شامل نہ ہو تو وہ اجماع تعداد میں کتنے ہی بڑے, کتنے ہی زیادہ افراد ہوں, مگر خطا کاروں کا اجماع خطا سے خالی نہیں ہو سکتا. ایک صلوات پڑھ دیجیے. ایک اور بلند تر صلوات. تو اجماع جو ہمارے یہاں ہے, ہماری فقہ میں جو اجماع ہے, اس اجماع کی حجیت, اس کی آتھینٹیسٹی, اس کی حقیقت و حیثیت تبھی معتبر ہوتی ہے جب اس میں قول معصوم شامل ہو یا وہ کاشف ہو قول معصوم سے. اس اجماع سے یہ پتہ چل جائے کہ رائے معصوم یہ ہے, معصوم کی رائے یہ ہے, نبی کی رائے یہ ہے, خدا کی رائے یہ ہے. اگر وہ اجماع معصوم کی رائے تک ایک طریق اور ایک وسیلہ اور ایک راستہ نہیں بن سکتا تو وہ اجماع اجماع نہیں. آپ کہیے کہ صاحب یہ عجیب و غریب منطق ہے آپ کی کہ آپ اجماع کو قبول نہیں کرتے. اتنی بڑی تعداد انسانوں کی یہ کیسے ممکن ہے کہ کسی غلط رائے پر ہم رائے ہو جائے, ہم زبان ہو جائے, ہم خیال ہو جائے؟ سب کے سب اتنی بڑی تعداد کیسے متفق ہو سکتی ہے کسی غلط بات پر؟
انسانوں کی اتنی بڑی تعداد عقل رکھنے والوں کی اتنی بڑی تعداد کیسے ممکن ہے کہ غلط بات پر ایک غلط رائے پر متفق ہو جائے میں کہتا ہوں کہ آج دنیا میں دیکھ لیجئے یہ اتنی بڑی ملت اسلامیہ ہے جو ملت مصطفی معصوم ہے ملت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم اس ملت کے مقابلے میں دنیا میں تعداد میں مسیحی حضرات کی تعداد زیادہ ہے ان تمام مسیحیوں کا اجماع یہ ہے کہ محمد نبی نہیں تھے یہ سب کے سب متفق ہیں کہ محمد ابن عبداللہ نبی نہیں تھے مجتمع ہے سب کے سب اجماع ہے ان کا یہودیوں کا پورا اجماع ہے کہ محمد مصطفیٰ نبی نہیں تھے اتنے بڑے انسان اس میں کتنے بڑے بڑے فلسفی ہیں کتنے بڑے بڑے سائنٹسٹ ہیں کتنے بڑے بڑے فلسفرز ہیں کتنے لوگ ہیں عقل مند لوگ ہیں محققین ہیں دانشمند ہیں اسکالرز ہیں انٹلیکچوئلس ہیں ان سب نے اجماع کر لیا ہے کہ محمد عربی نبی نہیں تھے کیا ان کا اجماع حجت ہو سکتا ہے کیا اتنا بڑا اجماع حجت ہو سکتا ہے خدا پرستوں اہل توحید کے مقابلے میں سنم پرستوں کی کثرت ہے وہ توحید کو قبول نہیں کرتے اجماع ہے ان کا اجماع ہے سنم پرستوں کا توحید والوں کے خلاف کیا وہ اجماع حجت ہے حالانکہ ان میں ایک سے ایک سائنٹسٹ موجود ہیں ایک سے ایک اسکالرس موجود ہیں ایک سے ایک انٹلیکچوئلس موجود ہیں ایک سے ایک دانشمند موجود ہے مگر وہ اس بات میں شامل ہے اپنی جماعت کے ساتھ اجماع کیے ہوئے بیٹھا ہے کہ توحید کا عقیدہ درست نہیں ہے الا الہ الا اللہ نعوذ باللہ درست نہیں ہے خطا کاروں کا اجماع وہ بھی جب سوچا سمجھا اجماع ہو حجت نہیں ہو سکتا غیر معصوم اجماع حجت نہیں ہو سکتا اس لیے کہ وہ اساس عدل نہیں ہو سکے وہ اساس قسط نہیں ہو سکے اساس عدل وہی ہوگا اساس قسط وہی ہوگا اساس انصاف وہی ہوگا کہ جہاں رائے اللہ رائے معصوم شامل رائے معصوم کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا اب بات آ گئی ہے تو ایک جملہ دو جملہ کہہ کر آگے بڑھ جاؤں بہت سی بحثیں آپ کے ذہنوں میں ہوتی ہیں بہت سے سوالات کل بلاتے رہتے ہیں تو میں عرض کروں بہت سے حضرات کہتے ہیں کہ یہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی امامت پر ولایت پر ان کے عشق پر آپ کو اتنا اصرار ہے اتنی تاکید ہے بحثیں آپ حضرات کے ذہنوں میں ہیں چونکہ مجھ سے اس طرح کے سوالات بھی کیے گئے تو میں جواب دے کر آگے بڑھ رہا ہوں اور بہرحال یہ بحثیں مطرح ہیں یہ بحثیں معاشرے میں جاری و ساری ہیں اور جاری و ساری رہیں گی تو اس لیے اس کا جواب بھی دیا جانا چاہیے کہتے ہیں کہ پیغمبر ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے یہ کیسے ممکن ہے کہ حضرت کے تشریف لے جاتے ہی اتنا بڑا انقلاب آ گیا ہو کہ جس کو حضرت نے معین فرمایا ہو غدیر میں وکاو من کنت مولا فہذا علی مولا اس ارشاد پیغمبر کو لوگ بھلا دیں سب بھلا دیں سب کے سب بھلا دیں اجماع اس کے خلاف ہو گئے یہ کیسے ممکن ہے ایک سوال مجھ سے کیا گیا اس لیے میں مجبور ہوں کہ جواب دوں مجھے قسم دیا گیا ہے کہ میں جواب دوں تو جواب دے رہا ہوں اجماع کسی نبی کے کی امت اس نبی کے فوراً اس دنیا سے اٹھتے ہی کیسے ممکن ہے کہ ایک ایسی رائے پر اجماع کر لے جو نبی کی رائے کے خلاف ہو
یہ ایک سوال ہے جو لوگوں کو ستاتا ہے پریشان کرتا ہے میں دست ادب جوڑ کے ایک سوال کرتا ہوں کہ اگر اس کا جواب قرآن کی روشنی میں تلاش کیجئے تو مل جائے گا یہ بتائیے جناب موسیٰ کلیم اللہ نبی تھے یا نہیں تھے جناب موسیٰ کلیم اللہ صرف یہی نہیں کہ دنیا سے اٹھ نہیں گئے تھے دنیا میں موجود تھے صرف 40 شبوں کے لیے صرف 40 دنوں کے لیے وہ غیبت میں چلے گئے تھے اللہ نے بلایا تھا اللہ نے بلایا تھا وَوَعَدْنَا مُوسَى 30 لَيْلَةً فَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً 30 دن کے لیے اللہ نے اپنے نبی کو بلایا اس کے بعد 10 دنوں کا اور اضافہ کر دیا 10 راتوں کا 40 راتوں میں جناب موسیٰ ابھی دنیا میں موجود ہیں ان کے جانشین دنیا میں موجود ہیں جناب ہارون دنیا میں موجود ہیں اور جب جناب موسیٰ واپس آئے تو دیکھا ان کی امت ایک گوسالہ پرستی پر اجماع کر چکی تھی ایک سامری کی رائے پر اتنی بڑی امت موسیٰ نے سامری کی رائے کے مطابق اجماع کر لیا تھا یہ حکایت تاریخی ہے لیکن قرآن مجید میں موجود ہے قرآن مجید میں یہ واقعہ قرآنی ہے موسیٰ نبی ہیں اولو العزم پیغمبر ہیں موسیٰ اولو العزم پیغمبر ہیں کتنی محنت کی ہے کتنی مشقت کی ہے جناب موسیٰ نے اپنی قوم کے ساتھ بنی اسرائیل کو کہاں سے نجات دلائی کیسے نجات دلائی کہاں کہاں سے سمندر پار کرائے دریا پار کرا کر کہاں سے کہاں لے گئے اس کے بعد اس امت نے ان کی آنکھیں بند ہونے کے بعد نہیں ان کی زندگی میں اگر ایک اول العزم پیغمبر کی امت اس پیغمبر کی زندگی ہی میں اس پیغمبر کے خلاف اجماع کر سکتی ہے تو کیا ایک پیغمبر کی امت پیغمبر کی وفات کے بعد پیغمبر کی رائے کے خلاف اجماع نہیں کر سکتی اداکاروں کا اجماع حجت نہیں ہے اجماع وہی حجت ہے جس میں قول معصوم شامل ہے جو کاشف ہے قول معصوم جو کاشف ہے قول معصوم اور کتنا ہی بڑا اجماع ہو کتنا ہی بڑا اجماع ہو پوری دنیا روح زمین پہ جتنے افراد بشر ہیں سب کا اجماع ایک طرف ہو اور ایک قول خدا سامنے ہو اجماع باطل ہے قول خدا کے سامنے اجماع باطل ہے کس کے سامنے قال اللہ کے سامنے اجماع باطل ہے اسی طرح قال رسول اللہ کے سامنے یہاں پہ مسئلہ یہ آتا ہے کہ قال اللہ قال رسول اللہ کو اتنے بڑے اجماع کے مقابلے میں رد کرنے یا قبول کرنے کا مسئلہ وہ مبنی ہوتا ہے کس پر کہ انسان واقعاً خدا پرست ہے یا خودی پرست ہے انسان خدا پرست ہے یا انا پرست ہے خدا بندے انسان بندے خدا ہے یا انسان بندے نفس ہے یہ نفس یہ جب فطرت اولیہ سے منحرف ہو جاتا ہے جب فطرت الہیہ سے منحرف ہو جاتا ہے یہ نفس جب فطرت توحید سے منحرف ہو جاتا ہے تو پھر یہی نفس منشأ شر بن جاتا ہے یہی نفس مبدأ ظلم بن جاتا ہے یہ نفس اس وقت میزان فطرت نہیں ہوتا یاد رکھیں یہ اس فطرت الہیہ سے اس فطرت توحید سے یہ نفس منحرف ہو جاتا ہے منحرف ہونے کے بعد ظلم کا مبدع بن جاتا ہے ظلم کا منشا بن جاتا ہے بے انصافی کا مبدع و منشا بن جاتا ہے بے انصافی و ظلم کی بنیاد بن جاتا ہے یہ نفس انسانی جب فطرت اولیہ سے فطرت توحید سے فطرت
الہیہ سے منحرف ہو جاتا ہے. یہ بحثیں کسی حد تک آپ حضرات کے ذہن و ضمیر میں راسخ ہو چکی ہیں. اب میں ایک بحث کو اور آگے بڑھا دوں کہ عادل فی الجملہ, ہم نے اس کی تعریف کی. عادل یہ ہے کہ ہر چیز کو اس کی جگہ پہ رکھا جائے, ہر چیز کو, ہر چیز کو. میں مثال دے چکا ہوں, حتیٰ کے حرف, حتیٰ کے لفظ, حتیٰ کے گفتگو. حسن شاعری کا یہ ہے کہ جہاں پر جو لفظ آنا چاہیے وہاں پر آئے تو اس کا حسن باقی رہے گا, نہیں آئے گا تو حسن غارت ہو جائے گا. ہر چیز عادل چاہتی ہے, توازن چاہتی ہے. حسن اسی عادل و توازن سے سامنے آتا ہے. دوران بحث ایک لفظ میری زبان پہ آ گیا تھا, اس کی وضاحت میں نہیں کر سکا, اور اس وقت پھر وہ ذہن میں آیا ہے کہ اس کی وضاحت کر دوں. ایک ہے لفظ عادل اور ایک ہے لفظ اعتدال. ایک لفظ عادل ہے, ایک لفظ اعتدال. بظاہر دونوں الفاظ ہمارے پسندیدہ الفاظ ہیں, مگر یاد رکھیے کہ اعتدال کی تفسیر دو طرح سے کی جا سکتی ہے. اگر ہم انگریزی زبان میں اس کا متبادل لفظ تلاش کریں تو کبھی کبھی اعتدال کے لیے ماڈریشن کا لفظ آتا ہے, اور کبھی کبھی اعتدال کے لیے بیلنسنگ کا لفظ آتا ہے. اگر اعتدال ماڈریشن کے معنی میں ہے تو محبوب ہے, پسندیدہ ہے, لیکن اگر اعتدال بیلنسنگ کے معنی میں ہے تو ہرگز محبوب اور پسندیدہ نہیں ہے. یاد رکھیے گا, یہ معمولی مسئلہ نہیں ہے, بہت بڑا مسئلہ. خاص طور سے معاشرے انسانی کے نظم و ضبط و تدبیر کا مسئلہ, حکومتوں کا مسئلہ, بازار کا مسئلہ, زندگی کی اقتصادیات اہمیت رکھتی ہے. ہماری آپ کی زندگی میں اقتصادیات بہت اہمیت رکھتی ہے, مالی معاملات بہت اہمیت رکھتے ہیں. اگرچہ لفظ اقتصاد بھی قرآن مجید نے تو بہت وسیع معنی میں استعمال کیا ہے, لیکن ہم نے لفظ اقتصاد کو محدود کر دیا ہے مالی معاملات تک. یہ اقتصاد معاشرہ انسانی یا کسی ملک کا اقتصادی نظام مضبوط کرنے کے لیے حکومتیں کیا طریقہ اختیار کرتی ہیں؟ بیلنسنگ, ماڈریشن نہیں, بیلنسنگ, اعتدال. کس چیز میں اعتدال؟ توجہ رہے, درمیان میں ایک بڑی فیصل رہ گئی, اگر وہ میں عرض کر سکتا تو شاید یہ بحث زیادہ مربوط و منسجم اور زیادہ واضح اور روشن ہو جاتی, لیکن بہرحال آپ کی ذہانتوں میں بھروسہ کر کے عرض کر رہا ہوں. چونکہ وقت کس قدر تیزی سے نکل گیا, آپ دیکھیے محرم آیا اور گزر گیا, آج 8 محرم ہو گئے, کل سزا خانے کی آخری مجلس ہوگی, اور یہ اعلان آپ حضرات سماعت فرما چکے ہیں کہ کل یہ مجلس اپنے معمولی وقت سے 1 گھنٹے بعد, یعنی روزانہ یہاں 8 بجے مجلس شروع ہوتی ہے, کل انشاءاللہ 9 بجے مجلس شروع ہوگی. روزانہ میں آپ کے سامنے 8:30 بجے آتا ہوں, کل 9:30 بجے میری گفتگو شروع ہوگی انشاءاللہ, کل آخری گفتگو ہوگی. آج کئی باتیں آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں, انہیں 2 مجلسوں میں آج اور کل. عادل قائم نہیں ہو سکتا, انصاف اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک کہ معاشرہ انسانی میں مالی معاملات میں بھی عادل و انصاف نہ ہو. مالی معاملات میں عادل و انصاف ایک فرد تو کر نہیں سکتا. آج کل ہماری اور آپ کی حیثیت کیا ہے معاشرہ انسانی میں؟ اس میڈیا نے اور اس اقتصادی نظام نے اور اقتصادی نظام کے جنگل میں جکڑے ہوئے میڈیا نے ہمیں اور آپ کو اپنے چنگل میں اس طرح جکڑا ہوا ہے کہ ہماری آپ کی تو اپنی کوئی رائے ہی نہیں ہے. ہم نہ اپنے پسند کا کھانا کھاتے ہیں, نہ ہم اپنے پسند کے گھر میں رہتے ہیں, نہ ہم اپنے پسند کی تزئین و آرائش کرتے ہیں گھر میں. جو چیزیں میڈیا ہمیں القا کرتا رہتا ہے,
मीडिया हमें सिखाता रहता है वो हम करते चले जाते हैं। रोज़ाना एक नया फैशन ज़िंदगी में आता है और हम चाहते हैं कि उसी फैशन में हम भी रंग जाएं, उसी रंग में हम भी रंग जाएं। रोज़ाना उधर सरमायादार अपना सरमाया बढ़ाने के लिए नित नए तरीके अख्तियार करता है, नए प्रोडक्ट्स सामने आते रहते हैं, वो नए प्रोडक्ट्स सेल करने के लिए मीडिया की खिदमतें हासिल की जाती हैं। मीडिया हमारे और आपके जहनों पर जादू करता रहता है। क्या कहने अपनी राय से तो जीना ही मुहाल हो गया है। घरों का चैन अमन राहत गारत है। माँ बाप चैन की नींद नहीं सो सकते, बच्चे चैन की नींद नहीं सो सकते, जवान चैन की नींद नहीं सो सकते। क्यों? रोजाना टेलीविजन खोलते हैं तो सामने नई चीजें, नए प्रोडक्ट्स, उसके ये फायदे और वो फायदे और ये रौनक और वो रौनक और ये जीना और वो चमक दमक। कौन नहीं चाहता कि हमारी जिंदगी बारौनक रहे? सब चाहते हैं। मुसाबिका है इसमें, जाहिर सी बात है अगर पड़ोस में एक चीज होगी और हमारे घर में नहीं होगी तो हमारे बच्चे एहसास कमतरी में मुबतला हो जाएंगे। इसलिए पेदराना शफकत का तकाजा ये है कि हम उन्हें एहसास कमतरी में मुबतला ना करें और उनके लिए वो जरूरत पूरी कर दें, जो चाहे जरूरी हो या ना हो। ये क्या हुआ? ये है बैलेंसिंग। जरूरत हो या ना हो, हकीकतन जिंदगी की जरूरत हो या ना हो, उस जरूरत को पूरा करना है। ये बैलेंसिंग है। एक छोटे से घर से लेकर और एक ममलिकत तक यही है सिस्टम। ममलिकत में एक जरूरत पैदा कर दी गई, अब वजारा जो है वो मजबूर है, भाई ये जरूरत हमारे सामने आई है, इसे पूरा करना है। क्या कुछ हो रहा है, कुछ अंदर से जादू हो रहा है, कुछ बाहर से जादू हो रहा है। अक्सर गरीब मुल्कों की गुर्बत का इकरार ये भी है कि गरीब मुल्कों को खुद एहसास नहीं करने देते कि उनकी जरूरत क्या है हकीकतन। बाहर से आके बताते हैं, देखिए हम बताते हैं ये है जरूरत आपकी और ये हम फराहम करेंगे, कोई और फराहम नहीं कर सकता। भाई मुल्क हमारा है, घर हमारा है, बाल बच्चे हमारे हैं, हमें पता है क्या जरूरी है क्या नहीं जरूरी है। नहीं, हम आपको छोड़ ही नहीं सकते। हम बताते हैं आपके लिए ये बहुत जरूरी है, अगर आपने ये नहीं लिया तो फिर आपकी जिंदगी खत्म। ना सिक्योरिटी है, ना सेफ्टी है, ना डिग्निटी है, ना जनाब वाला फ्रीडम है, कुछ नहीं है, आप कुछ नहीं रह जाएंगे। ये चीज अगर आपने ले ली, ये वकार रहेगा दुनिया में आपका। किसी और ने आके समझाया कि जरूरत क्या है और हमने उस जरूरत को जरूरत मान लिया और जरूरत मान के वो जरूरत पूरी करने में अपने को फना कर दिया। ये है बैलेंसिंग, ट्रेड बैलेंसिंग, मार्केट में बाजार की बैलेंसिंग, यह है इक्तिसादियात की बैलेंसिंग। मैं खुरदुरे अल्फाज में जल्दी जल्दी कह के आगे बढ़ना चाह रहा हूँ। यूनिवर्सिटी का कोई लेक्चर होगा तो उसमें टर्मिनोलॉजी कुछ और होगी। मैं तो ऐसी बातें कहता हूँ कि जो सबकी समझ में आ जाए किसी न किसी सूरत में, अगरचे फिर भी आप शिकायत करते हैं कि मेरी बात आपकी समझ में नहीं आती। अच्छा, मुश्किल ये है कि समझ में भी नहीं आती और वाह वाह भी आप करते रहते हैं। सलावत पढ़ दीजिए। ये अदले इज्तिमाई के तकाजे और इस्लाम, ये मौजू छोटा मौजू नहीं है, बहुत बड़ा मौजू है और इन 9-10 मजलिसों में ये मौजू मुकम्मल नहीं हो सकेगा। मैंने तो सिर्फ सवालात कायम कर दिए हैं। एक
راہ فکر آپ کے سامنے کھولنے کی کوشش کی ہے. اس راہ فکر کو باز سے باز تر کرتے چلے جائیے, کشادہ سے کشادہ تر کرتے چلے جائیے, مطالب آپ کے سامنے آتے رہیں گے فطرت کی روشنی میں, عقل کی روشنی میں, قرآن کی روشنی میں, سیرت معصوم کی روشنی میں. ہم سے جو مطالبہ الہی ہے اور جو مطالبہ فطرت ہے, وہ مطالبہ کیا ہے؟ قیام عدل کا مطالبہ ہے, قیام قسط کا مطالبہ ہے, عدل و انصاف کا مطالبہ کرنا ہے, فرد سے لے کے جماعت تک, فرد سے لے کر جماعت تک. درمیان میں یہ بھی ایک سوال آیا تھا کہ صاحب آپ اس قدر عدل اجتماعی کا عنوان بار بار دہرا رہے ہیں, یہ اجتماع معاشرے اور فرد کا ریشیو کیا ہوگا, نسبت کیا ہوگی, ریلیشن کیا ہوگا, یہ رشتہ کیسے متعین ہوگا, فرد کے کتنے حقوق ہیں, معاشرے کے کتنے حقوق ہیں. نظام اسلامی میں حقیقتاً خدا کی قسم وحی الہی کی روشنی میں جو نظام حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم قائم کیا ہے اور جسے روشناس کیا ہے اور جو شریعت اسلامیہ کی روشنی میں ہمارے سامنے, اس میں کہیں نہ فرد کے حقوق ضائع ہوتے ہیں نہ معاشرے کے حقوق, اس قدر توازن ہے, اس قدر توازن ہے, اس قدر منصفانہ نظام ہے, اس میں نہ فرد کے حقوق ضائع ہوتے ہیں اور نہ معاشرے کے حقوق ضائع ہوتے ہیں. پڑھنا شرط ہے, آپ احکام کو پڑھیں, احکام کو پڑھیں. عورت اور مرد کے درمیان حقوق کی تقسیم کیا ہے, اسے پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے. ایک چیز مشہور ہو گئی یا کوئی ایک چیز آپ نے سن لی اور اسی کو بنیاد اعتراض و ایراد بنانا, یہ مناسب نہیں. مثلا ایک چیز مشہور ہے, میں بہت سی چیزیں آج فہرست وار کہتا ہوا گزر جاؤں گا. ایک چیز مشہور ہے صاحب, یہ کیا اسلامی عدل و انصاف ہے کہ جب میراث تقسیم ہوتی ہے تو لڑکے کو دوہرا حصہ ملتا ہے, لڑکی کو گہرا حصہ ملتا ہے اس کے مقابلے, یہ کون سا انصاف ہے؟ مرد کا دوہرا اس کے مقابلے میں اگر کسی مورث نے, کسی مورث نے تین چیزیں چھوڑی تو دو چیزیں جو ہیں وہ مرد کو ملیں گی, لڑکے کو ملیں گی, ایک چیز جو ہے وہ, ایک حصہ جو ہے وہ لڑکی کو ملے, یہ کون سا عدل و انصاف؟ اور اس طرح کے نہ جانے کتنے اعتراضات ہیں. میں تو مثال کے طور پہ عرض کیا, پڑھیے, مطالعہ کیجیے, اہل علم سے سوال کیجیے, اہل ذکر سے سوال کیجیے, بغیر پڑھے ہوئے فیصلہ نہ کیجیے. میں ان دونوں سوال جو برسبیل مثال میں نے دو سوالات آپ کے سامنے عرض کیے, اس کا جواب دے کر اور صرف حوالہ دے کر آگے بڑھ رہا ہوں, تفصیلی جواب بھی نہیں, حوالہ دے کر. فرد اور معاشرے کی جہاں تک حقوق کے درمیان توازن کا اور اعتدال بمعنائے ماڈریشن اس کا تعلق ہے, عدل کا تعلق ہے, قسط کا تعلق ہے, انصاف کا تعلق ہے. ایک مثال دے رہا ہوں, اغیار میں جہاں کوئی خونی رشتہ نہیں ہوتا وہاں پر تو توجہ برقرار رہے, وہاں پر تو کسی حد تک معاملات سہل اور آسان ہو جاتے ہیں, کوئی رشتہ نہیں ہے, نہ سببی نہ نسبی, نہ خون کا رشتہ ہے نہ کوئی اور رشتہ ہے, تو دو افراد کے درمیان حقوق اور فرائض نسبتاً آسانی سے طے ہو جاتے ہیں. جہاں خونی رشتہ, باپ ماں اولاد, دو سگے بھائی, ایک ماں باپ سے پیدا ہونے والے دو بھائی, ان کا ایک دوسرے پہ کتنا حق ہے, کون کس کے لیے کتنے فرائض رکھتا ہے, کون کس کے لیے کتنے حقوق رکھتا ہے, کون کس کے لیے کتنا ایثار کر سکتا ہے, کرنا چاہیے. اس میں عام طور پر توازن باقی نہیں رہ پاتا, ماڈریشن قائم نہیں رہ پاتا, اعتدال قائم نہیں رہ پاتا, عدل و انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہو پاتے, اور اسی لیے رنجشیں پیدا ہوتی ہیں, شکایتیں پیدا ہوتی ہیں, خاندان ٹوٹ جاتے ہیں. ایک مثال اور حوالہ دے کر آگے بڑھ جاؤں گا, اور وہ مثال اور حوالہ یہ ہے کہ حضرت امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک رسالہ ہے جس کا نام ہے رسالۃ الحقوق,
treatise on rights. Risalatul Huquq. Ek maqala hai, ek thesis hai puri huquq par, rights par. Ye Risalatul Huquq, isme 50 ya 51 huquq hain. Do alag alag riwayaton ki buniyad par. Isme ek fasl hai jo bhai ke huquq se mutalliq hai. Bas ek jumla keh ke aage badh jaunga. Aapne bahut si baatein kahi, usme ek jumla farmaya hai ke bhai ka haq dusre bhai par is mizan par tolo. Main mazmoon ada kar raha hu taaki baat aasani se aapki zehnon tak muntaqil ho jaye. Ke agar tum jo kuch apne bhai ke liye karna chah rahe ho, subhanallah, bhai tumse jo mutalba kar raha hai, tawajjuh se suniyega aur apne muamlaat ko is tarah hal o fasl kijiyega. فرماتے ہیں کہ تم دیکھو جو کچھ تم اس کے لیے کرنا چاہتے ہو اس سے اس کو فائدہ کتنا پہنچے گا. اگر اس عمل سے اس کو جتنا فائدہ پہنچے گا اس سے زیادہ تمہیں نقصان پہنچ رہا ہو تو پھر وہ کام نہ کرنا. اگر تمہارا نقصان کم ہے اس کا فائدہ زیادہ ہے تو وہ کام کرو, اور اگر اس کا فائدہ اور تمہارا نقصان برابر ہے اختیار ہے کرو نہ کرو. لیکن اگر اس کا فائدہ جتنا ہے تمہارا نقصان اس سے زیادہ ہے نہ کرو, ہرگز نہ کرو. توجہ ہے. دو بھائیوں کے معاملہ, بھائی بھائی کے لیے کتنا کام آئے, کہاں تک کام آئے, کتنے پیسے خرچ کرے, کتنی جان خرچ کرے, کتنا وقت خرچ کرے, کتنی صلاحیتیں خرچ کرے, یہ توازن ہے کہ جتنا خرچ کرے دیکھے اس کو جتنا فائدہ پہنچانا چاہ رہا ہے اس کے فائدے سے خود کو زیادہ نقصان تو نہیں پہنچے گا. اگر اس کو فائدہ جتنا پہنچے گا اس سے زیادہ نقصان خود کو پہنچے گا تو یہ خلاف ہے عدل ہے, یہ خلاف عدل ہے, خلاف انصاف. آگے بڑھوں سے حوالہ دے دیا. اب آپ رسالت الحقوق پڑھیے گا, اس کا ترجمہ انگریزی میں بھی ہو چکا ہے, اردو میں بھی متعدد ترجمے ہو چکے ہیں, متعدد شرحیں عربی و فارسی میں مفصل لکھی گئی ہیں, اور ابھی جتنا کچھ لکھا گیا ہے اس سے کہیں زیادہ اور لکھا جا سکتا ہے. وہ دوسرا سوال جو تھا, عورت کو میں کہہ رہا ہوں مت, پوری شریعت تو پڑھیے جا کر, یہ صرف اولاد کی میراث کے باب میں ہے. علماء تشریف فرما ہیں, اہل علم حافظ حوزہ, صرف اولاد کی میراث میں یہ ہے, طبقہ اولا کی میراث میں یہ ہے کہ اگر باپ کا انتقال ہو گیا تو بیٹے کو دوہرا ملے گا, بیٹی کو یہ کہہ رہا. اس کے بعد بہت سے مواقع ایسے ہیں جہاں مرد اور عورت کا برابر ہے, اور اس کے علاوہ ایسے بہت سے مواقع ہیں جہاں عورت کو زیادہ ملا ہے مرد کو کم ملا ہے. وہاں پر آپ نہیں سوچتے کہ یہ کیا ہو گیا؟ جا کے احکام سیکھیے, پڑھیے, دیکھیے, پوچھیے اہل علم سے, اہل ذکر سے. ایک مورد میں یہ ہے کہ مرد کو زیادہ ہے عورت کو کم ہے, لڑکی کو کم ہے بیٹے کو دوہرا ہے. باقی موارد میں, بہت سے موارد میں برابر ہے, بہت سے موارد میں, بعض موارد میں عورت کو زیادہ ہے مرد کو کم. جب عورت کو زیادہ ملتا ہے مرد کو کم ملتا ہے تو عورتیں زیادہ شور نہیں مچاتی, جب برابر ملتا ہے تو کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا, جب کم ملتا ہے تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیا. وہاں بھی حکمتیں ہیں, مصلحتیں, وہاں حکمتیں ہیں, مصلحتیں. جو نظام قائم ہے فطرت کا نظام, جو فطرت کا نظام قائم ہے وہ نظام یہ ہے کہ لڑکی بیاہ کے لڑکے کے گھر جاتی ہے, لڑکا بیاہ کے لڑکی کے گھر نہیں آتا. بہرحال ایک فرد کا بوجھ لڑکے کو اٹھانا ہے, لڑکی کو کسی کا بوجھ نہیں اٹھانا ہے. جسے بوجھ اٹھانا ہے اس کو پہلے سے دو دے دیا, جسے بوجھ نہیں اٹھانا ہے اسے بھی محروم نہیں رکھا, ایک دے دیا. عدل کا تقاضا یہی تھا, انصاف کا تقاضا یہی تھا. توجہ ہے, عدل و انصاف کا تقاضا یہ تھا. مرد کو دو کا بوجھ اٹھا, اپنا بھی اٹھانا ہے اور اپنے علاوہ کسی کا بوجھ اٹھانا ہے, دو حصے پہلے سے اس کے پاس ہے. لڑکی کو اپنے علاوہ کسی کا بوجھ نہیں اٹھانا ہے بلکہ اپنا بھی بوجھ
نہیں اٹھانا اور کوئی اٹھا شوہر واہ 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 ظاہر سی بات ہے کہ اس کو دوہرا ملا اسے کہہ رہا ہے عادل کا تقاضا ہے انصاف کا تقاضا ہے اور ظاہر ہے ویمنس رائٹس خواتین کے حقوق خواتین کے حقوق خواتین کے حقوق اس پہ ایک دہائی دی جاتی ہے اب عدل و انصاف کی بحث ہے اشارہ کر کے آگے بڑھ جاؤں عملی تقاضے یہ عملی تقاضے عدل اجتماعی کے تقاضے میں نے کہا تھا تقاضے جان سخن یہ بحث ہے جو سب سے زیادہ تفصیل سے ہونی چاہیے مگر اسے سب سے زیادہ مختصر اس لیے کر رہا ہوں تاکہ آپ بھی کچھ زحمت فرمائیں بنیادیں میں نے بھر دی عمارت آپ کھڑی کی تھی عادل کا تقاضا یہی ہے صاحب کا تقاضا یہ ہے نو دنوں میں دس دنوں میں آپ چاہتے ہیں میں پوری عمارت کھڑی کر دوں نو دس دنوں میں اگر میں نے بنیادیں کھود کر بنیادیں ہی بھر دیں تو میں اپنا کام کر چکا عدل و انصاف کے تقاضوں میں بہت سی چیزیں زندگی کا ہر شعبہ ہے لیکن آپ یہ بتائیے کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ صاحب احتجاج ہوتا ہے کہ یہ میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی نے عورتوں پہ بہت مظالم ڈھائے ہیں میں اس کا قائل ہوں میں اس کا قائل ہوں میں یہ نہیں کہتا کہ عورتوں پہ ظلم نہیں ہوا ہے بہت ظلم ہوا ہے بہت ہو رہا ہے اور اس ظلم کو ختم ہونا چاہیے مگر بعض خواتین یا بعض حضرات جو اس ایشو کو لے کر کچھ حد سے آگے بڑھ جاتے ہیں وہ خود اس ایشو کو لے کر عدل و انصاف کی حدوں سے تجاوز کر جاتے ہیں ان سے دست ادب جوڑ کے کہنا ہے کہ اس قدر تنقید کرتے رہنا آسان ہے ذرا ایک نئے معاشرے کا ڈھانچہ بنا کے تو ہمیں دکھائیے کم سے کم ایک ماڈل بنا کے دکھائیے اگر عورتوں کی ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہو جائے تو مردوں کا اس میں کیا مقام ہوگا تھوڑی دیر کے لیے میں نے مان لیا یہ نظام فیل ہو چکا ہے خراب ہے غلط ہے واہ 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 میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی کو مٹا دینا چاہیے روئے ہستی سے روئے زمین سے پھر کیا ہونا چاہیے وومن ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہونا چاہیے ویمنس کو ڈومینیٹ کرنا چاہیے اچھا یہ جو ڈومینیٹنگ سوسائٹی بنے گی خواتین جو آ جائیں گی اب کیا ہوگا مرد کی کیا حیثیت رہے گی شوہر کی کیا حیثیت ہوگی میراث کی تقسیم کیسے کریں گے اور یاد رکھیے بس یہ بحث تو طولانی ہو جائے گی وقت میں گنجائش نہیں میں تو سوچنے کے لیے صرف سوالات قائم کر کے آگے بڑھ رہا ہوں سوچیے گا اگر نظام میں عورت ہی ڈومینیٹ کرے تو پھر کیا ہوگا کیا ہونا چاہیے کیا نظام بنے گا اب تک پوری دنیا میں بعض ایکسیپشنز کو چھوڑ کر پوری دنیا میں جو کیسز آتے ہیں عدالتوں میں طلاق کے وقت سپریشن کے وقت عورتیں ہمیشہ نان و نفقہ طلب کرتی ہیں کبھی شوہر بھی نان و نفقہ طلب کرتا ہوا ملا آپ کو بعض ممالک ہیں مجھے معلوم ہے کہ وہاں پر بیوی کی جائیداد میں اور بیوی کی تمام ملکیت میں شوہر کا بھی نصف حق ہو جاتا ہے اور اسی طرح شوہر کی تمام جائیداد میں اور تمام ملکیت میں بیوی کا نصف حق ہو جاتا ہے حصہ ہو جاتا ہے لیکن عام طور پر پوری دنیا میں جہاں اسلام نہیں ہے جہاں مسلم معاشرہ ہے جہاں شریعت اسلامیہ نہیں ہے وہاں بھی جائیے اور عدالتوں کو کا جائزہ لیجیے دیکھیے کہ کتنے کیسز طلاق کے ڈائیورس کے کتنے کیسز ہیں اور ان کیسز میں طلاق کے ان کیسز میں مطالبہ نان و نفقے کا کس نے کس سے کیا ہے سیکیورٹی اور سیفٹی کا مطالبہ کس نے کس سے کیا ہے گھر کا مطالبہ کس نے کس سے کیا ہے عورت ہمیشہ مرد سے مطالبہ کرتی ہے مرد کبھی عورت سے مطالبہ نہیں کرتا اور اگر وہ مرد عورت سے مطالبہ کرنے لگے تمہیں مرد کاہے کا کبھی کبھی ایسے جملے بھی سن لیا کہ
میرے جہاں وہ جملے ہیں جو سمجھ میں نہیں آتے آسانی سے, یہ جملے تو بہت آسانی سے. ہمیشہ عورت مطالبہ کرتی ہے نان و نفقے کا, چاہے عورت کے پاس سرمایہ ہو, عورت کے پاس جائیداد ہو یا نہ ہو, عورت خود کفیل ہو یا نہ ہو, عورت خود کماتی ہو یا نہ کماتی ہو, شوہر سے وہ نان و نفقہ طلب کرنے کا حق رکھتی ہے. کس بنیاد پہ حق رکھتی ہے؟ اگر بیوی بھی کما رہی ہے اور شوہر بھی کما رہا ہے تو پھر بیوی شوہر سے مطالبے کا کیا حق رکھتی ہے, کیوں حق رکھتی ہے؟ آپ کے یہاں ملک میں کیا قانون ہے مجھے نہیں معلوم, میں نے بہت غور سے نہیں پڑھا, سرسری طور پہ پڑھا ہے, غور سے نہیں پڑھا. بہرحال یہ اور اس طرح کے سینکڑوں مسائل ہیں کہ جہاں پر عدل اجتماعی کے تقاضے اسلام نے کس طرح حل کیے ہیں قابل غور ہے. شریعت کی قدر کیجئے, شریعت کو رد نہ کیجئے ورنہ کہیں کے نہ رہ جائیں گے. یہ شریعت اسلامی, یہ فقہ اسلامی, یہ اسلامی شریعہ اور اسلامی جورسپروڈنس, اس کی بڑی اہمیت ہے, اس کی بہت اہمیت ہے. یہ نظام عادلانہ ہے جو رب رؤوف, رب رحیم, رب کریم نے نازل فرمایا ہے, اور وہ بھی رحمت للعالمین کے ہاتھوں میں. جتنی بھی بحثیں ہوتی ہیں, جتنی بھی نظریاتی بحثیں, اصولی بحثیں, کلیاتی بحثیں ہوتی ہیں, عمل کو درست کرنے کے لیے ہوتی ہیں. یہ نہیں کہ واہ واہ سبحان اللہ اور نعرے لگے اور اس کے بعد آپ اپنی جگہ, میں اپنی جگہ, ایک شغل تھا جو ہو گیا. اس زندگی کو حقیقتاً عدل و انصاف کے سانچے میں ڈھالنا شروع کریں, اور یہ نہ دیکھیں کہ پورا معاشرہ اگر غلط ہے تو ایک ہم صحیح کام کر کے کیا کر لیں گے. یہ فکر درست نہیں, یہ فکر درست نہیں ہے. ایک چراغ دور تک تاریکی کو دور کر دیتا ہے. کوئی بڑا سا مقام ہو جو تاریک ہو, ایک چھوٹی سی شمع جلا دیجیے, ایک چراغ روشن کر دیجیے, ظاہر ہے اس چراغ کو, اس شمع کو آہستہ آہستہ گھلتے گھلتے مٹ جانا پڑے گا. وہ شمع ختم ہو جائے گی, وہ چراغ جل کر ختم ہو جائے گا, مگر پوری تاریکی پہ اثر انداز ہوگا, پوری تاریکی پر اثر انداز ہوگا. ہر فرد اگر یہ عہد کر کے اٹھے اس فرش اعضا سے, آج سے ہمیں عادلانہ زندگی کی طرف قدم بڑھانا ہے, آج سے ہمیں با انصاف رہنا ہے, آج سے ہمیں بندگی کا حق ادا کرنا ہے, آج سے ہمیں ویسا بننے کی کوشش کرنا ہے جیسا خدا ہمیں دیکھنا چاہتا ہے, جیسا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. ہمیں دیکھنا چاہتے ہیں ویسا بنیں گے, تب پھر دعوی عشق درست ہے. دعوی عشق تبھی درست ہے. یہ نوحہ, یہ ماتم, یہ گریہ, یہ زاری, یہ قصیدے, یہ منقبتیں, یہ فضیلتیں, یہ سب تب ہم سے اور آپ سے قبول ہوں گی جب ہم اپنے دامن زندگی میں کچھ ان خوبیوں اور محاسن کو پیدا کرنے کی کوشش کریں. خلاصہ کلام اور ایک نقطے کی طرف اور اشارہ کرتی ہوں. رب کریم رب عادل ہے, اس نے ہمیں عادل کا حکم دیا. میں روزانہ جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کر رہا ہوں اس کے علاوہ ایک آیت اور میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی تھی کہ ان اللہ یأمرکم بالعدل والإحسان, خدا تم کو امر کرتا ہے, حکم دیتا ہے کس چیز کا, عادل کا اور احسان کا. یہ جو عادل کا ذکر پہلے ہوا, احسان کا ذکر بعد میں ہوا, یہ رتبے کا فرق ہے. یعنی عادل پہلا زینہ ہے, احسان اس کے بعد بلند تر زینہ ہے. توجہ رہے, عادل پہلا زینہ ہے, احسان بلند تر زینہ ہے. انسان عادل ہی نہیں ہو پاتا تو مقام احسان پر کیسے فائز ہوگا؟
لیکن اس کی شریعت وہ ہے شریعت مطہرہ جس میں عدل کے تقاضے تو پورے ہوئے ہی ہیں احسان کے تقاضے بھی پورے ہوئے ہیں اور ادھر سے آنے والے جو نمونے ہیں جو سیرتیں اس نے ڈھالی ہیں سیرت انبیاء سیرت ائمہ سیرت معصومین وہ عدل اور اس سے بالاتر احسان کے مرتبے پر پائے ہیں عدل و احسان میں فرق واضح کر سکا تو کروں گا لیکن اس وقت ایک جملہ سن لیجئے احسان کے تقاضے اگر انسان صحیح طور پر پورے کرے تو ایسا نہیں ہے کہ عادل کے نظام میں خلل پڑے عادل کے نظام کو مختل کر کے عادل کے نظام میں خلل ڈال کے احسان نہیں کیا جاتا احسان اس مرتبہ عمل کا نام ہے جہاں عادل کے تقاضے بھی پورے ہو رہے ہوں اور اس سے اضافہ بھی کچھ عطا کیا جا رہا ہو عادل کے تقاضے بھی پورے ہو رہے ہوں اس سے اضافہ بھی کچھ عطا کیا جا رہا ہو بس آج اتنا ہی آپ مطالب کے ذمے ذہن میں رکھیں اور اس کے بعد دیکھیں کہ عملی طور پر جو شخصیتیں آئیں انہوں نے نہ صرف یہ کہ عادل کے تقاضے پورے کیے بلکہ احسان کے درجے پر فائز رہے معصومین کی سیرت جب ہمارے سامنے آتی ہے تو بہت سے مقامات پہ آنکھیں خیرہ ہو جاتی ہیں سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیسے انجام پا گیا ہم اپنی سطح سے سوچتے ہیں اور ان کی سیرت ہماری سمجھ میں نہیں آتی بس سرسری طور پر مثال دے کر آگے بڑھ جاؤں گا مکے سے لے کر اور آخر تک جناب امیر المومنین کی سیرت اور آپ کی زندگی گواہ ہے کہ اپنے لیے ہمیشہ صبر اختیار کیا خدا اور رسول کے لیے شجاعت آپ مثالیں دیکھ لیجیے مکے سے لے کر شب ہجرت سے لے کر بدر سے لے کر احد سے لے کر خیبر سے لے کر خندق جتنی جنگیں ہیں شجاعت علی نظر خدا اور رسول اپنے لیے صبر اختیار کرتے رہے ہمیشہ یہ جو کردار علی میں ہے اسے اور اچھی طرح سمجھنا ہو تو علی کے بیٹے عباس کی سیرت ابو الفضل العباس کیا سیرت ہے کیا سیرت قمر بنی ہاشم ابو الفضل العباس شجاع ہیں مگر شجاعت کا اظہار کر نہیں پائے تو نہیں کر پائے اس لیے کہ جب جب شجاعت کے اظہار کا موقع آیا حکم امام نے پابندیاں عائد کر امام حسین علیہ السلام نے اجازت نہیں مرحمت فرمائی اس لیے عباس تو میں اپنی زبان میں کہوں عباس تو گھٹ گھٹ کے جیتے رہے جتنے موقع تھے اظہار شجاعت کے اظہار قوت کے سب پہ حسین نے پابندی لگا دی چاہے وہ ترائی سے خیموں کا ہٹانا ہو یا پانی کا لانا ہو جتنے مواقع تھے بلکہ دوسروں کو زہیر قین نے آستینیں الٹ لی تھیں ان کو سمجھانے کے لیے عباس کو بھیجا اور عباس کو سمجھانے کے لیے زینب کا سہارا اللہ لیکن یہ دیکھیے جوانوں کے لیے اس میں درس ہے عبرت ہے نصیحت ہے حضرت عباس عالم تھے فقیہ تھے شجاع تھے صاحب بصیرت تھے کہیں نعوذ باللہ امام کی رائے سے انحراف نہیں کیا اور کہیں اپنی رائے کو مقدم نہیں کیا
تو کہیں اپنی رائے پر عمل نہیں کیا جب تک کہ اذن حاصل نہیں کرنا. چاہے اذن حاصل کرنے میں عباس کو عجیب عجیب طریقے اختیار کرنے پڑے. حسین نے عباس سے اپنی بات منوانے کے لیے زینب کا سہارا لیا. اور عباس نے اپنی درخواست حسین سے منظور کرانے کے لیے سکینہ کا سہارا لیا. اجرکم علی اللہ جناب عباس علیہ السلام بار بار آتے ہیں, آقا مجھے جنگ کی اجازت دے دیجیے. حضرت اجازت نہیں دیتے ہیں. اب وقت نہیں ہے کہ تمام تفصیلات عرض کروں, سب آپ کے ذہنوں میں ہیں, بس ایک اشارہ کافی ہوتا ہے تاکہ محال مجلس حاصل ہو جائے, تاکہ ہماری آنکھیں اشکوار ہو جائیں, تاکہ یہ نذرانہ قبول بارگاہ فاطمہ ہو جائے. اشارہ کافی ہوتا ہے, ورنہ تاریخی تحلیل اور تنقید اور تجزیے کے مواقع تو پھر علمی مجلسوں اور محفلوں میں ہیں, یہاں پر بس اشارہ کافی ہوتا ہے. عاشور کی صبح نمودار ہو, عاشور سے پہلے تاسوعا کو دشمنوں نے حملہ کرنا چاہا, اس لیے کہ کوفے کے گورنر نے تو 6 محرم کو حکم دے دیا تھا کہ آج ہی حسین کا خاتمہ کرو. تاریخ میں 6 محرم کو عبیداللہ ابن زیاد اللعین نے حکم دے دیا کہ بس آج, لیکن 6 سے لے کر 10 تک کسی صورت سے یہ وقت آگے بڑھتا رہا, اور مجبور ہو کر ایک مرتبہ 9 محرم کو فوجیں مقابل پہ آنے لگی. میں ٹھہرتا اس لیے ہوں کہ بہت سی باتیں پڑھنے سے پہلے خود اپنے دل پہ قابو کرنا. اور بعض نام زبان پر آتے ہیں مگر میں لینا نہیں چاہتا. فوجیں مقابل آئیں, لشکر کی آواز آئی, اسلحے کی آواز آئی, گھوڑوں کی ٹاپوں کی آواز آئی. سرکار سید الشہداء نے حضرت عباس کو بلایا اور کہا, بلکہ حضرت عباس تشریف لائے اور جملہ کیا کہا ہے حضرت عباس نے, آقا مخالفین حملہ کر دیا, وہ آمادہ جنگ ہیں, مقابل پہ آ گئے ہیں. یہ انداز بتاتا ہے کہ یہ ایک طرح سے فرما رہے ہیں کہ آپ یہی تو کہتے آئے ہیں کہ ہم جنگ کی ابتدا اپنی طرف سے نہیں کریں, آپ یہی تو فرماتے آئے کہ ہم جنگ کی ابتدا اپنی طرف سے نہیں کریں گے, ابتدا ہو گئی, اب مجھے نہ روکیے گا. گویا درخواست یہ ہے, گویا درخواست یہ ہے کہ اب مجھے نہ روکیے. اس موقع پر معلوم ہے سرکار سید الشہداء نے کیا اسلوب اختیار کیا ہے. اللہ اکبر, سرکار سید الشہداء امام ہیں, معصوم ہیں, جانشین رسول ہیں, ان کی جو حیثیت ہے آپ کو معلوم ہے. حضرت عباس اس معنی میں معصوم نہیں ہیں, حضرت عباس محفوظ عن الخطا ہیں, محفوظ عن الخطا ہیں, مگر اس معنی میں معصوم نہیں, امام وقت نہیں, حجت خدا نہیں, حجت خدا نہیں. مگر حسین نے, حسین کے ماں باپ کا تصور کیجئے, کون امیر المومنین فاطمہ زہرا, مگر یہ جملہ تاریخ میں ہے, امام حسین نے کہا ارکب بنفسی, اے بھیا میری جان تمہارے اوپر فدا ہو جائے. کیسے سمجھائیں یہ جملہ دیکھیے, ارکب بنفسیان, اے بھیا میری جان تمہارے اوپر فدا ہو جائے, سوار ہو اور جاؤ دشمن کی طرف, مگر ایک رات کی مہلت لینے کے لیے جاؤ, جنگ کرنے کے لیے نہ جاؤ. حسین
انت یا اخی, اے میرے بھائی, اے میرے بھائی میری جان تمہارے اوپر فدا ہو جائے. حضرت ابو الفضل عباس تشریف لے گئے اور آپ نے جانے کے بعد ایک شب کی مہلت لے لی. ایک شب کی مہلت لینا یہ عباس کی پہلی فتح, اتنا بڑا لشکر اور اس کا قطعی حکم کہ جنگ ہونی ہے, مگر عباس نے ایسی سفارت کی ہے, عباس کا جلال, عباس کا جمال, عباس کا رعب, عباس کی حیبت, عباس نے کہہ دیا کہ آج جنگ نہیں ہوگی کل ہوگی, تو بس ہو گیا. ایک رات کی مہلت مل گئی. کیا شخصیت ہے حضرت عباس. رات گزری, تفصیلات سنتے رہتے ہیں آپ, تفصیلات سنتے رہتے ہیں. شب عاشور امام حسین علیہ السلام نے بہت سے افعال, بہت سے اعمال انجام دیے, اور اسی میں درمیان میں یہ بھی فرمایا اپنے اصحاب سے کہ جسے جانا ہو چلا جائے. سب سے پہلی شخصیت جو کھڑی ہوئی امام کے جواب میں وہ عباس کی تھی. یبن رسول اللہ, اے فرزند رسول, یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ کو چھوڑ کر ہم چلا. یہ تمام واقعات گزرے ہیں. شب عاشور گزر گئی, صبح عاشور آئی. صبح عاشور حضرت سید الشہداء نے اذان دینے کے لیے اپنے بیٹے علی اکبر سے کہا, بیٹا اذان دو. علی اکبر نے اذان دی, نماز با جماعت ہوئی, اور کیا جمعیت خاطر کے ساتھ نماز ہوئی. اس کے بعد جہاد کا سلسلہ شروع ہو گیا. اب جہاد میں اصحاب حسینی شہید ہوتے رہے, اور جب کوئی نہیں رہ گیا, اس کے بعد حضرت عباس تشریف لائے سر کو نہڑائے ہوئے. فرزند رسول, آقا مجھے اب اجازت دے دیجیے. پھر امام نے فرمایا کہ بھیا تم تو ہماری فوج کے سپہ سالار ہو. مجھے پڑھا نہیں جا رہا ہے, بس اشارات ہیں. بھیا تم تو فوج کے علم بردار ہو. سرکار سید الشہداء نے جیسے یہ فرمایا, اب جناب عباس کے پاس کہنے کے لیے ایک جملہ تھا, آقا وہ فوج کہاں ہے جس کا میں علم بردار ہوں. گریا کر لیجیے, یہ مجلسیں آہو بکا کے لیے برپا ہوئی ہیں. گریا گریا عشق ہے, یہ گریا گریا محبت ہے, یہ گریا گریا مودت ہے, یہ گریا گریا اہل ایمان ہے, یہ اہل معرفت کی مجلس ہے. حضرت عباس علیہ السلام نے جب یہ فرمایا کہ آقا وہ لشکر کہاں ہے, اب میں کسی وقت عرض کر چکا ہوں, دونوں کے جملے اپنی جگہ بے پناہ معنویت رکھتے ہیں. سرکار سید الشہداء کو کیا معلوم نہیں تھا کہ لشکر باقی نہیں ہے؟ پھر کہا کیوں کہ بھیا تم تو ہمارے لشکر کے علم بردار ہو. اور اس کے جواب میں حضرت عباس نے جو فرمایا ہے کہ آقا وہ لشکر کہاں ہے جس کا میں علم بردار ہوں, دونوں کی معنویت بہت زیادہ ہے. بس اسے بھی سن لیجیے, اصل حسینی لشکر کا اندازہ نہیں ہے لوگوں کو. یہ پرچم جو پرچم عباس کہلاتا ہے, اس کی بڑی عظمت ہے. اس پرچم کے نیچے صرف 72 افراد نہیں تھے, اس پرچم کے نیچے اولین و آخرین انبیاء کھڑے ہوئے. اس پرچم کے نیچے کتنے ملائکہ کھڑے تھے, کتنے فرشتے تھے, کتنے جن تھے, جو سب حسین کے لیے جہاد کرنے کے لیے آمادہ تھے. حسین کی نگاہ اس لشکر پر تھی, اس لیے کہا بھیا تم تو ہماری لشکر کے علم بردار ہو, مگر عباس کو اجازت چاہیے تھی. ہر حال میں اب مرنے پر کمر بستہ ہو چکے تھے, اس لیے عباس نے وہ ظاہری فوج کی طرف اشارہ کر کے کہا, اب وہ فوج کہاں رہ گئی, یعنی وہ 72 افراد, وہ تو سب کے سب ختم ہو گئے, اب مجھے مرنے کی اجازت دے دیجئے. سرکار سید الشہداء نے پھر ایک مرتبہ کہا, اگر جانا ہی ہے تو پھر بچوں کے لیے پانی کی کوئی سبیل.
جناب ابو الفضل عباس خیمے میں تشریف لے گئے ہیں, اور خیمے میں جانے کے بعد جناب سکینہ سے مشق طلب فرمائی ہے, اور مشق لے کر جب چلے ہیں تو پھر خیمے میں وہی منظر ہوا جو علی اکبر کے رخصت کے وقت. عباس جانا چاہتے تھے, بیویاں روکنا چاہتی. میں شہادت پڑھ نہیں سکوں, میں شہادت نہیں پڑھ سکوں گا, بس دو جملے. بچیوں کا واسطہ دیا, اور جب جناب زینب نے دیکھا کہ اب عباس رکنے والے نہیں آئے,